अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह हम मस्जिद नबवी में मौजूद हैं। मदीनतुर रसूल मस्जिद नबवी, जहाँ के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबवी के साथ ही कब्र मुबारक भी है। तो हम पूरी मस्जिद नबवी की हम आपको इंशाअल्लाह ज़ियारत करवाते हैं। आप देखें माशाल्लाह मस्जिद नबवी की क्या रौनक है। तो आप देख सकते हैं ये मस्जिद नबवी का बाहर सेन वाला हिस्सा है। वहाँ से हम आगे अंदर जितनी भी यानी कि गेट हैं, सारे गेटों की इंशाल्लाह आपको ज़ियारत करवाएंगे। ये जो सामने जिसकी तरफ ये कैमरा यानी कि लगाया जा रहा है, तो बिल्कुल सामने दो मस्जिदें हैं। ये एक मीनार नज़र आ रहा है, ये दोनों मस्जिदों के मीनार नज़र आ रहे हैं। तो ये वो मसाजिद हैं। एक मस्जिद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी कि ईद की नमाज अदा की थी, तो उस मस्जिद का नाम मस्जिद अली रख दिया गया। और दूसरी मस्जिद यानी कि ये भी मस्जिद नबवी के सहन के आगे है, तो उसका नाम मस्जिद अबू बकर है, जहाँ सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ईद की नमाज अदा की थी। छोटी सी मस्जिद बनाई है। उसके साथ ही मस्जिद गुमामा है, वो इसके। तो मस्जिद गुमामा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज इस्तिस्का जो है ना वो अदा की है। तो ये मस्जिद का बाहर वाला हिस्सा है। गेट नंबर 320 और इसी तरह 318, 17 ये सारी साइड। तो हम आपको सारी मस्जिद नबवी जो है इंशाल्लाह उसकी ज़ियारत करवाते हैं। आप हमारे साथ रहिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम मस्जिद नबवी के अंदर वाले हिस्से में पहुंच चुके हैं। ये पीछे गेट नंबर 10 और 10 के साथ ही ना ये ऊपर रास्ता जाता है मकतबा। जो मस्जिद नबवी में आए और लाइब्रेरी में जाना चाहे तो 10 नंबर गेट से, ये 10 नंबर गेट है, इसके साथ ही 9 है, फिर 8 है, फिर 7 है, फिर आगे चलते चलते गेट नंबर 1 तक बाबू सलाम है। आप ये सारा नज़ारा देखें माशाल्लाह। ये छतरियां हैं, तो इन छतरियों को क्लोज़ कर दिया गया। तो ये मीनार नज़र आ रहा है छोटे छोटे, और ये आपको धुआं सा नज़र आ रहा होगा। ये माशाल्लाह एसी हैं, बाहर लगाए गए हैं और बहुत ठंडी हवा देते हैं, साथ पानी, और इसकी वजह से मंज़र भी बहुत अच्छा है। तो ये बाहर सेन है जाली के अंदर। मस्जिद नबवी का बाहर जो है ना आपको माशाल्लाह सेन नज़र आ रहा है। तो आप इसी तरह देख सकते हैं कि ये सारा मस्जिद नबवी का जो है ना गेट नंबर यानी कि 10, 11, 12, 13, 14 वो वाला हिस्सा है। जिस भी दरवाज़े में आप दाखिल होंगे मस्जिद नबवी के तमाम दरवाज़ों में ये पीछे लिखा होगा, यानी कि दरवाज़े के सामने उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन। तो इंशाल्लाह हम जब जन्नत में जाएंगे, अल्लाह ताला हमें जन्नत में लेकर जाएंगे, तो वहाँ भी हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात फरिश्ते कहेंगे कि आप सलामती से, अमन से दाखिल हो जाएँ। तो मस्जिद नबवी में और मदीना शरीफ में जो बंदा दाखिल होता है हरम में, वो अमन में है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ कोई चोरी डकैती, कोई जुल्म, कोई ज़्यादती नहीं है। अमन का पैगाम है मस्जिद नबवी से। तो हम आगे आपको अंदर लेकर जाते हैं। ये तकरीबन माशाल्लाह हर दरवाज़े के सामने यानी कि उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन लिखा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह हम मस्जिद नबवी के अंदर जो है दाखिल हो चुके हैं। बहुत ही खूबसूरत मंज़र है, हम आपको दिखाते हैं मस्जिद नबवी का अंदर से खूबसूरत नज़ारा। माशाल्लाह ये मस्जिद नबवी जो है अंदर से कितनी खूबसूरत, ये अल्लाह के नबी की मस्जिद है जिसकी तोसी की गई है। ये हम गेट नंबर 7 से दाखिल हुए हैं। ये अंदर से बिल्कुल इसी तरह है सारी की सारी मस्जिद, जिधर भी जाएंगे। हाँ, जो पुराना हिस्सा है वो हम आपको दिखाते हैं। वो तुर्कों ने कुछ मुआहदे किए हैं, वो उसी तरह ही है बिल्डिंग जो है। बाकी सारी की सारी बिल्डिंग जो है वो तब्दील कर दी गई है। लोग कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं। ये मस्जिद नबवी का ऊपर से माशाल्लाह खूबसूरत मंज़र। ये रास्ता है और ये साइडों पे लोग नमाज़ें पढ़ रहे हैं, कुछ ज़िक्र अज़कार में मशगूल है। और ये बहुत खूबसूरत है, ऊपर से छत भी बहुत खूबसूरत बनाई गई है।
مسجد نبوی میں بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ یہ زمزم کا پانی، اندر حال میں جو پانی ہوتا ہے وہ زمزم کا ہے۔ مسجد نبوی ان کولروں میں پانی بھرا گیا ہے تو لوگ پانی پیتے ہیں۔ یہ غیر مبرد یعنی کہ گرم پانی سادہ، اور باقی جو ہیں کولر ٹھنڈے پانی کے ہوتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ سعودیہ حکومت کو، خادم الحرمین شریفین کو اللہ رب العزت جزائے خیر عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار یہاں مدینۃ الرسول مسجد نبوی میں نمازیں پڑھنے، دعائیں کرنے، قرآن پڑھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ یہ جو سامنے حصہ نظر آ رہا ہے تو یہ صحابہ کرام کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں، اور اسی طرح اہل بیت صحابہ کرام کے نام بھی موجود ہیں۔ یہ والا حصہ، یہ پرانی بلڈنگ ہے مسجد نبوی کی، ترک حکومت اور اس سے پہلے کی، اس کو تبدیل نہیں کیا گیا۔ اس کا منظر بھی بہت خوبصورت ہے۔ باقی ساری کی ساری مسجد نبوی اس طرح ہے۔ تو یہ ریاض الجنہ اور یہ سامنے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بلڈنگ جو ہے نا نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ باقی ساری مسجد جو ہے وہ اسی طرح خوبصورت، ہر طرف اسی طرح ہی مسجد ہے، سوائے یہ حصہ۔ یہ پرانی مسجد ہے، صحابہ کرام کے دور سے یہاں مسجد آباد تھی، قائم تھی، تو ترک حکومت نے اسی جگہ میں مسجد کو قائم کیا۔ آج وہ بلڈنگ اسی طرح ہی قائم دائم ہے۔ تو یہ پرانے حصے میں ہی، یہ کونے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یعنی کہ آقا علیہ السلام کی قبر مبارک ہے، حجرہ عائشہ، اور یہ سامنے جو ہے یہ ریاض الجنہ ہے۔ ریاض الجنہ والا حصہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، وہ پرانی مسجد، اس کا نقشہ جو ہے نا تبدیل نہیں کیا گیا۔ یہ دیکھیں صحابہ کرام کے نام کتنے خوبصورت کر کے لکھے گئے ہیں۔ یہ مسجد نبوی میں ماشاءاللہ حلقہ جات میں کلاسیں لگتی ہیں، مشائخ احادیث کا درس دیتے ہیں، حدیث پڑھاتے ہیں، مختلف جگہوں پہ مختلف اوقات میں لوگوں کے علم و فہم کے لیے ان مسجد نبوی میں مختلف جگہ پہ حلقے لگتے ہیں علم کے۔ یہ 24 گھنٹے مسجد نبوی کے جس طرف بھی آپ جائیں گے آپ کو لوگ نمازیں پڑھتے ہوئے، ذکر و اذکار کرتے ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ گیٹ نمبر جو ہے نا 21، یہاں ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باغ تھا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوپہر کے وقت آتے تھے، باغ سے کھجوریں کھاتے اور پانی پیتے تھے۔ یہ وہ جگہ ہے، اب وہ مسجد میں آ گئی ساری جگہ۔ اس طرح سمجھے کہ مدینہ الرسول جو نبی علیہ السلام کے دور میں مدینہ تھا، صحابہ کرام کی رہائشیں تھی، وہ ساری کی ساری مسجد نبوی میں آ گئی ہیں۔ تو یہ کتنا خوبصورت نظارہ، جس طرف بھی جائیں، یہ یعنی کہ مین گیٹ کی طرف ہم آپ کو لے کر آئے ہیں مسجد نبوی کے۔ ماشاءاللہ یہ مین گیٹ کی طرف ہم آپ کو لے کر آئے ہیں مسجد نبوی کے۔ تو یہ مسجد نبوی کا نا مین دروازہ ہے، مسجد نبوی کا مین دروازہ ہے 21-22 نمبر گیٹ، اور اس کے سامنے احد پہاڑ ہے۔ لوگ یہاں سے جاتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی جاتے تھے احد پہاڑ کے متعلقہ فرمایا نا کہ یہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ یہ مین گیٹ ہے، اور یہ ادھر سے ماشاءاللہ 20, 21 اور 19 نمبر یعنی کہ مین گیٹ ہے مسجد نبوی کا۔ اور یہ چاروں طرف ماشاءاللہ بڑے خوبصورت ہوٹل ہیں مسجد نبوی کے،
بازار ہیں، جیسے کہ ہم پاکستان کی مسجدوں سے سنا کر کہ وہاں کے بازار اور واقعی ہی بہت خوبصورت نظارے ہیں۔ یہ اللہ رب العزت نے مکہ اور مدینہ کو شرف بخشا ہے کہ پہاڑی علاقے ہیں، اور پہاڑوں میں کہاں کہاں سے دنیا جو ہے یہاں حج اور عمرے کے لیے بیت اللہ میں آتی ہے اور پھر یہاں زیارت کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں۔ یہ ماشاءاللہ مسجد نبوی میں حلقہ لگا ہوا ہے شیخ عارف صاحب کا۔ شیخ عارف صاحب ماشاءاللہ یہ درس حدیث دے رہے ہیں، تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ ان کا درس سن رہے ہیں۔ یہ سارے لوگ ان کا درس سن رہے ہیں۔ یہ بیت اللہ کی یعنی کہ الٹ جانا بیٹھے ہوئے ہیں درس دینے کے لیے۔ زمزم لے جایا جا رہا ہے ماشاءاللہ حاجیوں کے لیے۔ ماشاءاللہ یہ مسجد نبوی باب السلام کی سائیڈ ہے۔ یہ کتنا خوبصورت منظر ہے۔ یہ سامنے باب السلام ہے، یہاں سے داخل ہو کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جاتا ہے۔ یہ ماشاءاللہ باب السلام والی سائیڈ ہے مسجد نبوی کی، اور ادھر سے سامنے گنبد خضرا نظر آ رہا ہے، اور یہ بالکل سامنے جو ہے نا یہ بقیع ہے سامنے، یعنی کہ یہ پیچھے والی سائیڈ پہ آئیں اور یہ سامنے چلے جائیں اور یہ بقیع قبرستان جہاں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی قبریں ہیں۔ تو جتنا ہو سکا ہم نے آپ کو مسجد نبوی کی زیارت بھی کروائی، اور آپ نے ماشاءاللہ مسجد نبوی کی زیارت کی، اور اللہ رب العزت کے سامنے ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سب کو مسجد نبوی میں آ کر نمازیں پڑھنے، جمعہ پڑھنے، تہجد پڑھنے، اشراق پڑھنے، چاشت پڑھنے، نماز استخارہ پڑھنے اور نماز جنازہ ہر نماز کے بعد آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ یہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں قبر مبارک ہے، حضرت ابو بکر کی، صحابہ کرام کبار صحابہ کی قبریں ہیں، وہ ان کی زندگی کے آخری ایام اسی جگہ پہ گزرے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔